मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। खौफनाक आज पंजाब असेंबली में पहली मर्तबा एक ऐसा बिल पेश किया गया जिस पर अपोजिशन और हुकूमत दोनों की तरफ से किसी ने कोई एतराज नहीं किया, और यह बिल था पंजाब असेंबली के अरकान की तनख्वाहों और मराद में इजाफे का बिल। स्पीकर यह बिल मुकम्मल इत्तफाक राय के बाद कायमा कमेटी को भिजवा दिया। यह वहां से होकर वापस आएगा और इसके बाद एमपीएस की तनख्वाहें 83,000 रुपए से बढ़कर 2 लाख, डेली अलाउंस 1,000 से 4,000, हाउस रेंट 29,000 से 50,000, यूटिलिटी अलाउंस 6,000 से 20,000 और मेहमान नवाजी का अलाउंस 10,000 से 20,000 हो जाएगा। मैं जाती तौर पर समझता हूं आज के हालात में 83,000 रुपए कम हैं, इनमें इजाफा होना चाहिए, लेकिन सवाल यह है क्या मुल्क का कोई आम और गरीब शख्स एमपीए बन सकता है? जी नहीं। ये लोग ठीक ठाक अमीर होते हैं, चुनांचे तनख्वाह इनका इशू नहीं होता, ये इसके बगैर भी गुजारा कर सकते हैं। लेकिन आप पार्लियामानी निजाम की खूबसूरती मुलायजा कीजिए, असेंबली में अगर अमीर बल्कि अमीर तरीन एमपीएस की तनख्वाह का इशू आ जाए तो वो हुकूमत और अपोजिशन जो आज तक अवाम के किसी इशू पर इकट्ठी नहीं हुई, उसमें कोई इख्तलाफ राय नहीं होता। यह क्या है? आप अपनी तनख्वाहों में बेशक 10 गुना इजाफा कर लें, लेकिन कम से कम अवाम के किसी एक इशू पर भी इसी तरह इकट्ठे हो जाएं। आप कभी मजदूर की तनख्वाह में इजाफे पर भी इकट्ठे हो जाएं। आप महंगाई, बेरोजगारी, तालीम, सेहत और फजाई आलूदगी के इशू पर भी इतना ही इत्तफाक राय पैदा कर लें तो पूरी कौम आपका शुक्रिया अदा करेगी। लेकिन आप अवाम के इशू पर तकसीम है और अपने इशू पर इकट्ठे हैं। क्या यह ज्यादती, क्या यह जुल्म नहीं? आप कम से कम एक बार सोचिएगा जरूर। हम आज के मौजू की तरफ आते हैं। मियां साहब के जो कार्डियोलॉजिस्ट हैं, इनको मैं आज लेके गई थी। स्ट्रेसफुल कंडीशंस हैं, उसमें जाहिर है ब्लड प्रेशर या एंजाइना जो है वो उनको हो रहा है। उसमें अब रात को भी उन्होंने एंजाइना की शिकायत की थी, तकलीफ थी उनको, रात भर रही है। उनका कल भी शुक्रिया अदा किया था, मैं आज भी उनका शुक्रिया अदा करती हूँ। मियां साहब की तीमारदारी के लिए गए, उसको मैं अप्रिशिएट भी करती हूँ, उसके लिए उनकी शुक्रगुजार भी हूँ। सियासी मुलाकात थी जो होती रहती हैं, ये लोग आपस में काफ़ी हद तक तावन भी कर रहे हैं और गलबन इस मुलाकात का मकसद सियासी था कि सियासी तौर पर वो एक ही जगह नजर आए। बिलावल भुट्टो की मियां नवाज शरीफ की इयादत एक ठीक ठाक सियासी वाकया बन चुका है। यह मुलाकात हुकूमत के लिए इतनी अहम क्यों है, यह हमारा आज का इशू होगा। जबकि नून लीग अपने कायद पर खामोश, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बोल रही है। एक बात मेरी याद रख ले इमरान खान, उसकी पार्टी, अगर इनकी नालायकी की वजह से मियां नवाज शरीफ को नुकसान हुआ, उसको कत्ल समझा जाएगा, उसमें इमरान खान और उसके साथी मुकम्मल इन्वॉल्व होंगे और वो उससे बच नहीं सकेंगे। पॉलिसी का ये फर्क क्यों है, हम ये भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर तारक फजल चौधरी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। सेनेटर रुबीना खालिद साहब हमारे साथ तशरीफ रखती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। और लाहौर में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं शमशान बुखारी साहब, पंजाब के वजीर इत्तलात हैं, पीटीआई के साथ इनका ताल्लुक है। बुखारी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बड़ा मुश्किल काम है जो आपने शुरू किया इस वक्त। जाहिर है पिछले 8 महीने का बहुत सा प्रेशर होगा जिसको आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा, लेकिन ये फरमाइएगा सर, ये हर चीज डाउन पे जा रही है। प्राइम मिनिस्टर साहब अपनी तनख्वाहें, अपनी मराद कम कर दी, वफाकी वुज़रा की तनख्वाहें, उनकी मराद कम हो रही है, लेकिन ये पंजाब में अचानक एक ही सूबा, उसमें एमपीएस की तनख्वाहें बढ़ाना, ये सर सिंबॉलिकली अच्छा नहीं लगता वैसे, मेरा ख्याल है। देखें चौधरी साहब, इस पे मुख्तलिफ आरात ही लोगों में,
بات یہ ہے کہ جمہوریت میں زیادہ رائے کے ساتھ ہی کام ہوتا ہے. مختلف رائے تھی, میں یہ نہیں کہتا کس کی حق میں تھی کس کی نہیں تھی. ابھی یہ اسٹینڈنگ کمیٹی کو گیا ہے, وہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جو سندھ میں یا بلوچستان میں تنخواہیں ہیں اس کے برابر پنجاب کی بھی ہونی چاہیے. اب بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں جن کو شاید تنخواہوں بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو یہ کہتے تھے کہ ہم اپنا یہاں وقت دیتے ہیں, یہ کرتے ہیں اور ہمارا اس میں گزارا نہیں ہوتا, ہم اپنے گھروں سے دور لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جس طرح کر کے. اور بہت سارے ایسے جو اسپیشلی جو خواتین پارٹی ورکرز سے آتی ہیں, سب کے پاس اتنا نہیں ہوتا. اور آج کل آپ کو پتہ ہے کہ کیا صورتحال ہے. تو بل گیا ہے ابھی اسٹینڈنگ کمیٹی کے پاس جو آج ریفر ہوا ہے. سر ٹھیک ہے, ظاہر ہے 2 لاکھ بھی میرا خیال ہے کم ہے آج کے دور میں. ظاہر ہے اگر لائف سٹائل آپ کا بڑا ہوگا تو اس میں 2 لاکھ بھی میرا نہیں خیال کہ ایم پی اے کے لیے مناسب رقم ہوگی. سب لوگ 20,000 لیکن وہ کر رہے ہیں سمبولکلی جو ہے نا اس وقت, کیونکہ ہر چیز ڈاؤن ہو رہی ہے, مزدور ہے بیچارہ اس کے پاس روزگار نہیں ہے, ڈاکٹرز بے روزگار ہو رہے ہیں, انجینئر بے روزگار ہو, تو اچھا نہیں لگتا. ویسے صاحب میرا ایک بلٹ ان فالٹ ہے کہ میں سپیڈ کو سپیڈ کہتا ہوں. میں کم از کم اتنا ضرور کہہ دیتا ہوں کہ میں اس کے حق میں نہیں تھا, لیکن شاید میں ان لوگوں کی مشکلات نہیں سمجھتا جن کی یہ مشکلیں تھیں. جی ٹھیک, بہت اچھا. اچھا سر یہ فرمائیے میاں نواز شریف صاحب کی صحت کا ایکچوئل ایشو کیا ہے؟ کیونکہ سرکاری ڈاکٹرز ہیں وہ کہتے ہیں صحت مند ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں. جو پاکستان مسلم لیگ نون اور ان کے فیملی کے ڈاکٹر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ صحت ٹھیک نہیں ہے. قوم پتہ یہ کرنا چاہتی ہے کہ ایکچوئل صورتحال کیا ہے سر؟ اچھا چوئی صاحب, اس پہ آج آپ کے ساتھ بڑا سینئر پینل ہے, ڈاکٹر صاحب بھی اور روبینہ بھی بڑے سمجھدار لوگ ہیں, زیرک ہیں. میں اس سے پہلے ایک پروگرام میں نے آرٹ کیا, اس میں ان کے ایک مقرر شعلہ بیان تھے نون کے, تو انہوں نے جو گفتگو کی اس کے جواباً مجھے کچھ کہنا پڑا جو میں کوشش کروں گا کہ یہاں وہ نہ ہو. 2 ایشوز ہیں, ایک ہے میاں صاحب کی بیماری کا, ایک ہے بیماری کے اوپر سیاست کا. تو میری عرض یہ ہے کہ میں اس مزاج کا آدمی ہوں کہ اگر میاں صاحب کی فیملی اور میاں صاحب اور ان کے متعلقین یہ کہتے ہیں کہ وہ بیمار ہیں تو وہ بیمار ہیں. آئی ایم ناٹ کویسچننگ دیٹ. لیکن صورتحال یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے کوئی رکھنا کوئی کچھ نہیں ہے. آئی نو اٹ پریسائزلی کہ جو میاں صاحب کے پاس شہباز گل گئے ڈاکٹرز کو لے کے, مجیب الرحمان شامی صاحب کا پہلے چونکہ حکم تھا نام نہیں لینا, شامی صاحب نے کہا تھا میری آئیڈینٹی نہ ہو, لیکن اب چونکہ انہوں نے خود کہہ دیا ہے تو کہہ دیں. پھر دوسرے دن ڈاکٹر ثاقب صاحب اور ندیم صاحب جو لے کے گئے, تو حکومت کی طرف سے کوئی قدغن ان کی بیماری پہ نہیں ہے کہ وہ علاج نہ کرائیں. اب باہر جانے کا یہ ایشو ہے وہ حکومت کے دائرہ اختیار میں نہیں ہے. وہ صورتحال یہ ہے کہ وہ انہوں نے کوئی بخاری صاحب درخواست کی ہے آپ سے کہ ملک سے باہر جانا چاہتا ہوں, میں کون ہوتا ہوں درخواست کرنے والا, پارٹی میں سے, یہ خاندان میں سے؟ میں ذمہ داری سے نہیں, میں دیکھیں میں ہارش الفاظ کا نہیں کرتا, مگر میں ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ میں نے بیل اپلائی کی ہوئی ہے, میں نے یہاں اپنا علاج نہیں کروانا, میری بیماری کا علاج یہاں نہیں ہے, جو عارضہ قلب مجھے ہے اس کے لیے یا مشکلات ہے, اگر میری بیل ہوگی تو میں باہر جا کے کراؤں گا. ناؤ کمنگ ٹو دا گورنمنٹ سائڈ, آلدو میں فیڈرل میں نہیں ہوں, مگر میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر عدالت ان کی ضمانت لیتی ہے تو حکومت انشاءاللہ ان کو ECL پہ نہیں ڈالے گی, کیونکہ اگر وہ ان کا بیماری کا ایشو جائے. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ دوسری ذرا سن لیں, ڈاکٹر صاحبان نے ان کی خدمت میں دوسری ملاقات میں, پہلی میں نہیں, میاں صاحب کی خدمت میں یہ عرض کیا کہ جناب عرض یہ ہے کہ PIC میں یا AFIC میں ایک بھی مشین ایسی نہیں جو دنیا کے کسی اور ہسپتال میں اور یہاں نہیں. ایسا مسئلہ نہیں ہے, آپ مہربانی کر کے تشریف لے چلیں and choose the hospital of your choice, choose the doctors of your choice anywhere in پاکستان. حالانکہ اگر قانون دیکھیں تو یہ حکومت کا ایک تجاوز ہے, ایک آفر ہے جو شاید ایک عام قیدی یا میرے لیے یا آپ کے لیے نہیں ہے, وہ بھی جس کے خلاف فیصلہ آ چکا ہو. لیکن میں بیماری پہ سیاست نہیں کرنا چاہتا, میں نے فیکٹس آپ کو بتا دیے جو ہیں. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ جی وہ پتہ نہیں پہلے کیا ہوا, جو پہلے منسٹر صاحبہ تھی ان کا ایک بیان آیا کہ وہ اس کی وجہ سے دباؤ میں ہے, جو ہوتا رہا یہ ہوتا رہا. اب یہ تو ڈاکٹرز نے فیصلہ کر رہے ہیں اور میاں صاحب کی فیملی میں فیصلہ کر رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے, میں اپریشیٹ کرتا ہوں, آپ کا ویژن کلیئر ہے. اگر گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے تو بڑی اچھی بات ہے. سر بالکل ابھی حکم کرے, سائیکل کا ان کو کہا میں ڈاکٹر صاحب کو شامل کروں گا, آؤں گا آپ کی طرف, آؤں گا دوبارہ آپ کی طرف. جی آؤں گا آپ کی طرف. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیں سر, یہ سیاست کیوں کھیل رہے ہیں سر اور میاں صاحب کی صحت کے اوپر, جب
گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ آپ ڈاکٹر کا نام بتا دیں, آپ ہاسپٹل کا نام بتا دیں, آپ بے شک باہر والے بھی منگوا لیں, ہارلے اسٹریٹ والے بھی منگوا لیں, جی وہ باہر سے بھی ڈاکٹر منگوا لیں. جی آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چوہدری صاحب, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے جو ابھی سوال کیا پیر صاحب سے اور آپ نے ان سے پوچھا کہ سرکاری ڈاکٹرز یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کی جو صحت ہے وہ ٹھیک ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون کا موقف یہ ہے کہ ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے. میرا خیال ہے یہ سٹیٹمنٹ آپ کا درست نہیں ہے. جو 5 میڈیکل بورڈز گورنمنٹ نے بنائے وہ ہماری خواہش پہ نہیں بنے تھے, گورنمنٹ نے بنائے تھے. ان تمام ڈاکٹرز کی متفقہ رپورٹ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ڈاکٹر صاحب وہ تو کویسچن ہی نہیں, میں نے تو کہہ دیا کہ جو ان کی فیملی کہتی ہے وہ لیکن مانوں گا. یہ جو ابھی تازہ ترین جو صحت کے معاملے میں ہے فلاں فلاں یہ ساری 5 کے 5 بورڈز نے کہا ہے کہ اس میں کوئی ریکمنڈیشن نہیں اس قسم کی. دوسری بات یہ کل 2 وزراء نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا جی کہ ہمارے ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ وہ ٹھیک ہے, اتنی زیادہ صحت کا تفشیش نہیں ہے. اور آج مریم صاحبہ نے بھی کہا کہ گورنمنٹ کے ڈاکٹر کچھ کہتے ہیں, ہمارے ڈاکٹر کچھ کہتے ہیں. نہیں, گورنمنٹ کے ڈاکٹرز کی میں نے آپ کو بات بتائی ہے جو یہاں پہ ہائی کورٹ کے اندر جو رپورٹس پیش ہوتی رہی ہیں, میں خود پیش ہوتا رہا ہوں, ان کے اوپر باقاعدہ بحث ہوتی رہی ہے. وزراء کے بیانات کا تو میں جواب نہیں دے سکتا کہ وزراء نے ظاہر ہے انہوں نے جو بات کرنی ہے وہ کرنی ہے. ابھی جو پیر شمسان بخاری صاحب نے بات کی ہے مجھے اس میں کلیئرٹی نظر آئی ہے, میں بالکل اس بات سے اتفاق کرتا ہوں. لیکن ان سے پہلے جو ان کے پیش رو کہتے ہیں غالباً انہیں دیکھیں سر پیش رو چلے گئے چلے گا, ابھی آپ نے حوالہ دیا ہے اپنی حرکتوں کہ وزراء یہ کہہ رہے ہیں تو وہ بھی تو وزیر ہی تھے نا, سنسیبل آدمیوں نے بٹھایا ہے. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے تو پھر آپ وزراء کی بیانات کا حوالہ مجھے کیوں دے رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب نے یہ کہا ڈاکٹر صاحب اپنے علاج میں نے ایک وزیر کی مثال آپ کو دی, کچھ بھی کہتی رہے جب گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم علاج کروانے کے لیے اب آتے ہیں اس بات آپ ڈاکٹر کا نام لیں, اسپتال کا نام لیں, میڈیسن بتائیں, گزارش ہے باہر سے منگوا رہے تو کیوں نہیں منگوا رہے. 2 باتیں اس کے اوپر کہ کیا پاکستان کی کسی اسپتال کے اندر کوئی علاج کرانا ہے, کہاں سے کروانا ہے, اس کا فیصلہ ان کے ذاتی معالج ہیں ان کی مشاورت سے ہوگا. لیکن میاں نواز شریف صاحب کی جو اس وقت جو ان کا طرز عمل ہے یا جس طرح میاں نواز شریف صاحب کے جو اس وقت جذبات ہیں وہ اس لیے نہیں ہے کہ کوئی مسلم لیگ نون ان کی صحت کے اوپر سیاست کر رہی ہے, بلکہ آپ نے کہا سیاست نہیں کرنی چاہیے صحت کے اوپر. میں تو تھوڑا سا ماضی میں جاؤں گا کہ وہ بھی بڑی ایک تلخ صورتحال ہمارے سامنے موجود ہے. جب میاں نواز شریف صاحب کی آپریشنز ہوئے اس وقت کیا یہاں پہ کیا سرائیاں کی گئیں, بیگم کلثوم نواز صاحبہ کی صحت کے اوپر یہاں پہ کیا ڈرٹی پالیٹکس کی گئی, کیا بیانات کیے گئے, بعد میں معذرت بھی کی گئی جب ان کی وفات ہوئی. یہ ساری باتیں ہو چکی ہیں, تجربات سے ہم گزر چکے ہیں. وہ بھی ہمارا ایک آپ یہ کہیں کہ حافظے میں چیزیں موجود ہیں. اور اب میں اس پہ آتا ہوں کہ آپ علاج کروانا چاہتے ہیں یا نہیں کروانا چاہتے ہیں. میں عرض کر رہا ہوں جی کہ علاج کروانا چاہتے تھے تو سروسز ہاسپٹل گئے, پہلے کارڈیالوجی ہاسپٹل گئے, پھر سروسز گئے, پھر جناح ہاسپٹل گئے. لیکن جو ان کے امراض ہیں وہی میں بات کروں گا جو ان کے اپنے میڈیکل بورڈز نے ریکمینڈ کیے ہیں, وہ ان ہسپتالوں کے اندر تمام موجود نہیں تھے. یہ اعتراض تھا, بیسک اعتراض یہ تھا. اب جو آپ نے یہ کہا ہے جی کہ انہیں باہر سے ڈاکٹر لے آئے, دیکھیں میں ایک اور پروگرام بھی اس میں بھی میں نے یہ بات کی ہے کہ ڈاکٹر جو ہوتا ہے وہ کوئی پیر نہیں ہوتا کہ وہ آگے انہیں کو دم کر کے چلا جائے گا. کوئی بھی کارڈیالوجسٹ, میں صرف ان کی ایک مرض کے اوپر بات کروں گا اور اس کے بعد کوئی بھی کارڈیالوجسٹ وہ اپنے ساتھ اس طرح کو بریف کیس میں سامان لے کے نہیں پھرتا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان میں کوئی ایسا آپریشن تھیٹر, کوئی ڈاکٹر ختم کرنے مجھے کوئی ایسا سینٹر نہیں ہے جہاں پہ میاں نواز شریف صاحب کا علاج ہو سکے. سر نہیں, میں نے یہ نہیں کہا. تو پھر یہ کس کا فالٹ ہے سر؟ میں یہ کہہ رہا ہوں ملک میں سر بات کرنے دینا تو صاحب آپ یہ بات کر لیں. 70 روپے ہوتے ہیں. نہیں, آپ یہ بات کر لیں. سر دیکھیں سوال بلایا تو ہم نے سوال پہلے سوال کا جواب لینے دینا. ان سے بھی انہیں آپ نے 10 منٹ دیے ہیں, میں مانتا ہوں وہ گورنمنٹ ہے, لیکن آپ ہمیں بات کرنے دینا. 10 منٹ آپ کو بھی ہوئے لیکن کلیئر نہیں ہے. آپ 8 منٹ آپ نے لے لیے ہیں تو میں کیا کلیئر ہوں گا, میں کیا کلیئر ہوں گا. اچھا چلو ٹھیک, مکمل تو کرنے دینا. لیکن آپ ماضی میں نہیں جانا. نہیں, ماضی میں نہیں جا رہا. سوال یہ ہے میں ماضی میں بالکل نہیں جا رہا. اب آپ نے بالکل اس کو تروڑ مروڑ دیا ہے. کیسے کیا جائے؟ تو آپ نے یہ نقطہ رکھنے کی کوشش کی ہے کہ باہر سے کوئی ڈاکٹر جو بار بار کہنے منگوا لیں. ڈاکٹر کوئی ہسپتال میں اکوپمنٹ لے کے نہیں آتا, وہ اپنے سیٹ اپ کے اندر ہی وہ پروسیجر کر سکتا ہے. یہ جملہ میں نے کہنا تھا جس کے لیے آپ نے 5 منٹ ضائع کروائے. دوسری بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی جو سرجریز باہر ہوئی ہیں یہاں پہ, جو میں خود میڈیکل ڈاکٹر ہوں, یہاں پہ کوئی بھی کارڈیالوجسٹ وہ ان کے کیس کو ہاتھ رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے.
कॉम्प्लिकेटेड केस है ना, उनकी उम्र 70 साल अब इलाज की। में बाहर ही یہ ہے ٹھیک نہیں ہے ویسے, یہ اور ڈاکٹر کیا صاحب کی اطلاع غلط ہے. اپنے الفاظ میرے منہ میں نہ ڈالیں نا. تو اور کیا ہو سکتا ہے سر, یہ بالکل یہاں ایسا نہ ڈالیں. پہ ڈاکٹر اس ہم لیے نے نہیں آ سکتا کہ equipment نہیں ہے, حکومت سے ہم نے یہاں یہ پہ سرجن ہاتھ لگانے کے لیے تیار نہیں, تو باہر ہی جائیں گے اور کیا کریں گے. ہم نے حکومت سے یہ درخواست نہیں کی کہ ہمیں باہر بھیجیں, اس کے لیے ان کی ضمانت اپلائی کی گئی ہے, اس کے بعد دیکھا جائے گا اگر ان کو زمانے میں پیش کر ڈسٹرائٹ صاحب مجھے اس پہ جواب دے لیں ہے کہ ایک, میں آؤں گا بخاری صاحب آپ کی طرف. اچھا روبینہ صاحب, ایشو یہ ہے کہ لوگ بڑے حیران ہیں کہ جو بات پاکستان مسلم لیگ نون کو کرنی چاہیے نہ وہ میاں شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں, نہ ان کی پارٹی کا کوئی شخص کر رہا ہے, کہ اگر میاں نواز شریف صاحب کو کچھ ہوا تو قتل کا مقدمہ بنے گا عمران خان صاحب پہ. صرف آپ کی پارٹی ہے جو اتنا بڑا انیشیٹو لے رہی ہے, تو یہ پالیسی شفٹ کیوں ہے؟ دیکھیں کوئی پالیسی شفٹ نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ حق کی بات کی ہے اور ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دیا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں اس وقت جو ہے میاں صاحب جس کنڈیشن میں ہیں اور جتنی وہ تکلیف سے گزر رہے ہیں, تو ان کے لیے آواز اٹھانا جو ہے وہ ہمارا ایک فریضہ آواز بنتا ہے. اٹھانا, لیکن یہ کہنا کہ اگر کچھ ہو گیا نہیں دیکھیں نا تو عمران خان قاتل ہوگا, کیونکہ ان کے خلاف قتل کا کیس بنے گا. دیکھیں اس وقت جس طریقے سے ابھی ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ اگر وہ میاں صاحب کو علاج نہ کروانا ہوتا تو وہ ڈیفرنٹ ہسپتالوں میں نہ جاتے, ان کی ول ہی تھی نا, وہ پھر کہتے ہیں میں کسی بھی اسپتال میں نہیں جاتا, مجھے نہیں جانا ہے. تو مختلف اسپتالوں میں جب وہ گئے ہیں اس کا یہ مطلب تھا کہ وہ علاج کروانا چاہتے تھے. تو اب یہ نہیں معلوم, یہ تو ڈاکٹر صاحب بہتر بتا سکتے ہیں کہ وہاں کیا ایسی وجوہات ہوئیں جس کی وجہ سے وہ 4-5 اسپتالوں میں جانے کے بعد اب وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ مزید کسی قسم کا جو ہے ٹریٹمنٹ ان لوگوں سے نہیں کروائیں گے. تو یہ کچھ اس میں کوئی بات ہوگی جو وہ اس حد تک آئے ہیں کہ انہوں نے انکار کر دیا ہے بالکل جو ہے, کیونکہ دیکھیں ہمارے ہاں قیاس آرائی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے اور ہم ایک بات جو ہوتی ہے اس کو ٹویسٹ کر کے بھی پیش کرتے ہیں. اب دیکھیں اس طرح کل جو بلاول بھٹو صاحب کا جو تیمارداری کے لیے جانا تھا, مجھے نہیں معلوم, حالانکہ ایک نارمل روٹین کی بات ہے, یہ تو بہت خوشی کی بات ہے اور اچھی اپریشیٹ کرنے والی بات تھی کہ ایک یہ ہماری سنت نبوی بھی ہے, ہمارا ایک دینی اور اخلاقی فریضہ بھی بنتا ہے کہ اگر آپ کا دشمن بھی بیمار ہے تو آپ کسی تیمارداری ضرور کرتے ہیں. لیکن جس طرح کی ہلچل حکومتی ایوانوں میں ہوئی ان کی اس ملاقات کے بعد, اور جس قسم کے بیانات مختلف وزراء کی طرف سے آئے اور کہ جی یہ تو اتحاد ہو رہا ہے اور اتحاد ہوگا بھی تو ناکام ہوگا, تو وہ کسی ایک اندرونی خوف کی غمازی کرتا ہے کہ کچھ ہے. گورنمنٹ ہل کیوں گئی ہے سر؟ ایک ملاقات ہوئی ہے, بلاول صاحب گئے, انہوں نے تباداری کی, 1 گھنٹہ بیٹھے ان کے پاس, لیکن یہ گورنمنٹ کی طرف سے جو اس کا ریاکشن ہے وہ بڑا عجیب و غریب سا ہے, ایسا لگتا ہے جیسے گورنمنٹ ڈر گئی ہے. ایسا نہیں آیا چوئی صاحب. اب میں تھوڑی عرض سن لے ذرا, میں پتہ کیوں, میں بالکل بھی کسی کی بیماری پہ ہارش نہیں ہونا چاہتا, میں کوسچن بھی نہیں کر رہا اس کو. میرے 2-4 سوالات ہیں. اس میں کوئی شک نہیں میاں صاحب 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں وہ ایک متمول آدمی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں وہ ایک سیاسی پارٹی کے سربراہ ہیں. آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھیں, روبینہ بی بی بھی رکھیں, ڈاکٹر صاحب بھی رکھیں, میں بھی رکھتا ہوں. ہزاروں کی تعداد میں جو قیدی ہیں, کیا کسی کو یہ آفر ہے؟ یہ بھی تو کریٹیسزم پھر حکومت پہ ہونا چاہیے نا. میں تو حکومت کی نمائندگی کر رہا ہوں, کیا وہ پاکستان کے شہری نہیں ہیں؟ میں نے پہلے سٹارٹ میں یہ کہا کہ میں ان کی بیماری کویسچن نہیں کر رہا, میں مانتا ہوں بھی بیمار ہے بیکاز his family has said that, اور انہوں نے خود کہا ہے. اب یہ جو ان کا نہ جانے کا فیصلہ ہے, خدا نہ خواستہ ان کو کوئی گزند پہنچتا ہے تو اس کا نقصان ان کی فیملی کو اور میاں صاحب کی ذات کو خود زیادہ ہے. اب میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ دیکھیں ہاسپٹلز میں ڈاکٹر ندیم صاحب اور ڈاکٹر ثاقب صاحب, یہ جب دونوں گئے, ان کا مکالبہ میاں صاحب پہ ہوا تو میاں صاحب نے ان کو یہ فرمایا کہ میری بیماری کا علاج یہاں ہے ہی نہیں. تو انہوں نے کہا, دونوں میں سے ایک ڈاکٹر نے, کہ سر جو یہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ کروانا نہ چاہیں, بٹ وی ایشور یو کہ ہمارے پاس ایک مشین موجود ہے. ڈاکٹر طارق فضل میرے بھائی ہیں, میرے محترم ہیں, انہوں نے کہا بریف کیس میں ایکوپمنٹ نہیں لاتے, بریف ایکوپمنٹ لانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ایکوپمنٹ از ہیئر, وہ اپنے ڈاکٹر اپنی مرضی سے منگا لیں. ڈاکٹر صاحب تو میڈیکل ڈاکٹر ہے, میں تو نہیں ہوں. ڈاکٹر کا ایک اوتھ ہوتا ہے کہ کوئی بھی بیمار ہو اس نے اس کی بیماری کو اپنے تئیں اپنی جو اس کی بساط ہے, جو اس کی عقل ہے, جو اس کا وجدان ہے, جو اس کی ایکسپرٹیز ہے, اس پہ اس نے اس کا بہترین علاج کرنا ہے. اس میں ایکوپمنٹ کا ذکر کہاں سے آیا؟ دوسری, میں آپ کو یہ گارنٹی کر رہا ہوں پنجاب حکومت کا نمائندہ ہونے کے ناطے اور کر کے کہ اگر کورٹ ان کو ضمانت دیتا ہے تو ہم یہ ریکویسٹ کریں گے اپنی پارٹی کو, اور اوپر ہم ECL پہ انہیں
انہیں نہیں ڈالیں گے 1 گھنٹے کے لیے بھی. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ سپریم کورٹ نے ان کو کنوکٹ کیا ہوا ہے. I'm not getting into the case کہ کنوکٹ کیسے کیا ہوا ہے. اور اعتزاز احسن صاحب نے اس پہ 2-3 دن پہلے جو بات کی ہے, 1 دن پہلے جو بات کی ہے, اس پہ میں نہیں جانا چاہتا, آپ نکال کے دیکھ لیں. وہ بھی تو پیپلز پارٹی سے, پیپلز پارٹی کا ایک سیکشن اور بات کر رہا ہے, دوسرا اور کر رہا ہے. تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ جو اعتزاز صاحب نے بات کی ہے, آخری بات کر, دیکھیں کسی بھی قیدی کو میرے بھائی ایک لفظ سر, ایک لفظ, کسی بھی روبینہ ایک منٹ, کسی بھی چوئی صاحب آخری لفظ, کسی بھی قیدی کو جیل مینول کے تحت, روبینہ بات تو سنیں نا, بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ جس جیل مینول کے تحت سہولت دی جا سکتی, مگر ہم تو بہت کچھ آفر کر رہے ہیں. آپ لوگ کرٹیسائز کرتے نہیں تھکتے تھے کہ سندھ حکومت نے بھی کوئی کام نہیں کیا, پنجاب حکومت میں بھی کوئی کام نہیں کیا. ابھی آپ خود کہہ رہے ہیں, سب آپ کے نمائندے کہہ رہے ہیں کہ وہ سندھ جا کے علاج کرا لیں, بہت سے بہترین اسپتال ہیں. کسی نے یہ نہیں کہا, ہم نے کہا پاکستان میں جہاں جائیں. یہ بلاول صاحب نے ان کو آفر دی ہے, یہ بلاول صاحب نے ان کو آفر دی ہے. روبینہ آپ کو پتا ہے بلاول صاحب نے آفر دی ہے. سندھ میں اسپتال ٹھیک نہیں ہے, پنجاب کے اسپتال کس نے کہا, بھائی ہسپتال تو پاکستان میں بہت سارے ٹھیک ہے, بہت سارے نہیں ٹھیک ہے. اور وہ جو ہے نا, تو یہ ایک تو خراج روبینہ اس میں سیاست نہیں ہونی چاہیے. میاں صاحب کی صحت کی بات ہے, علاج ان کا بہترین ہونا چاہیے. فقہ لینے بخاری صاحب, لیکن صورتحال یہ ہے کہ آپ میاں نواز شریف صاحب کو آفر کر رہے ہیں کہ آپ سندھ میں کروا لیں یا آپ پنجاب میں کروا لیں, لیکن آپ میں سے کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ خیبر پختونخوا میں کروا لیں. ایک چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ڈاکٹر صاحب, یہ ایک خبر ہے بس پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر سے لوگ کہہ رہے ہیں, اور یہ بائے کر لیا گورنمنٹ نے اس نیریٹو کو, کہ میاں نواز شریف صاحب اپنی پارٹی سے ناراض ہے, اس لیے وہ کسی سے مل بھی رہے. پچھلی جمعرات کو نہیں ملے, اس بار بھی وہ کسی سے نہیں مل رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ صرف میں جیل میں بیٹھتا ہوں, باقی سب اپنے گھروں میں ہوتے ہیں, تو میرے لیے کسی نے کچھ نہیں کیا. تو یہ ایسا تو نہیں 23 مارچ کو اس لیے آپ جلوس کر نکال رہے ہو یا جلسہ کر رہے ہو آپ جیل کے سامنے؟ دیکھیں, ایک تو آپ کے سوال کا براہ راست جواب ہے چوئی صاحب کہ آپ نے کہا کہ میاں نواز شریف صاحب پارٹی سے ناراض, ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے. میاں نواز شریف صاحب سے جتنی بھی ابھی جمعرات ان سے ملاقاتیں ہوتی ہیں کوٹ لکھپت جیل میں تقریباً سب جمعراتوں پہ میں گیا ہوں, میاں نواز شریف صاحب سے ملا ہوں. قطعی طور پہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, بڑے اچھے موڈ میں, بڑے خوبصورت انداز سے سب سے ملنا. کوئی جلسہ نہیں ہوا ان کے لیے, کوئی جلوس نہیں, کوئی ریلی نہیں نکلی. سر میں کرتا ہوں, گزارش یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اگر جیل سے گھبرانے والے ہوتے تو وہ اس وقت پاکستان واپس نہ آتے جب انہیں سزا ہو چکی تھی. آج جو سارے یہ کہتے پھر رہے ہیں نا کہ جناب مختلف آوازیں آ رہی ہیں, وہ لندن جانا چاہ رہے ہیں, وہ فلاں ہو رہا ہے, روز کوئی نہ کوئی سٹیٹمنٹس آ رہی ہوتی ہیں. میاں نواز شریف صاحب تو لندن کو چھوڑ کے جیل کا انتخاب انہوں نے اس وقت کیا تھا کہ جب کوئی مجبوری نہیں تھی. اور میں ذرا پیر صاحب چونکہ کھل کے باتیں کر رہے ہیں, لگتا نہیں ہے ویسے کوئی پی ٹی آئی کا منسٹر بول رہا ہے. بہرحال ڈاکٹر صاحب وہ کیوں پی ٹی آئی کے منسٹرز کو کیا ہے بھائی, ہر پارٹی میں, آپ کی پارٹی میں بھی بہت سارے ایسے منسٹر ہیں جو سبحان اللہ ہے. پیر صاحب کیا آپ نے, اچھا وہ نہیں, میں ان کے کلچر کی بات کر رہا ہوں, ان کے طرز سیاست کلچر نہیں, بندے پہ سر کلچر تو ماشاءاللہ. میں 8 بجے آپ کے ایک دوست سے پروگرام کیا, سبحان اللہ. اچھا, تو گزارش یہ ہے جی کہ اس وقت جب میاں نواز شریف صاحب آئے تو اس وقت بھی حکومتی لوگ اور یہ سارے چاہ یہ رہتے کہ وہ نہ ہی آئے تو اچھا ہے. میں نے کھل کے بات, یہ سارے کون الیکشن ہو رہے ہیں, میاں صاحب باہر ہی رہے, یہاں پہ خبر اڑا دی جائے کہ بعد جناب میاں صاحب سیاست سے فارغ ہو گئے ہیں, فلاں. انہوں نے جیل کا انتخاب کیا, وہ جیل سے گھبرانے والے نہیں ہیں. صحت کے حوالے سے ہماری کنسرن ضرور موجود ہے, اس حوالے سے ہم گفتگو. 23 مارچ کو جلسہ ہو رہا ہے کوئی کوٹ لکھپت جیل کے سامنے. دیکھیں, اب دوسرا آپ نے کہا نا کہ کوئی جلوس جلسے, اب ظاہر ہے ہم انہی عدالتوں کے پاس, ہم نے ان کی ضمانت کی درخواست دی ہوئی ہے, پہلے ہائی کورٹ تھی, اب سپریم کورٹ ہے. اب عدالتوں کے خلاف ہم ظاہر ہے جلوس جلسے تو کرنے سے رہے. اس کا مطلب اب یہ جو جلوس جلسہ ہوگا یہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اور پارٹی یہ بتانے کے لیے کہ ہم ہر حالت میں اپنی قیادت کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ اس طرح کے اجتماع ہو رہے ہیں جو 23 کو ہونے جا رہے ہیں. شاہ صاحب, یہ 23 مارچ کو آ رہے ہیں جی, پاکستان مسلم لیگ نون کے ورکرز آئیں گے جیل کے سامنے, گورنمنٹ نے کوئی بندوبست کر لیا سر؟ سر پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک تو جمہوری حق ہے تو ان کا رائٹ ہے جہاں مرضی آئیں. جو چیزیں ریسٹرکٹڈ ہیں اور جس کی ان کو قانون اجازت نہیں دیتا اس کا انتظام کر لیں گے, اور جس چیز پہ قانون ان کو اجازت دیتا ہے ان کا جمہوری حق ہے, جو مرضی کریں. ٹھیک ہو گیا, صحیح ہے, صحیح. روبینہ صاحبہ, یہ سب یہ میاں نواز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ جیل میں رہنا چاہتے ہیں, ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے.
अच्छा, गवर्नमेंट ये कहती है कि हम इलाज करवाने के लिए तैयार हैं, साथ कुछ लोगों का ख्याल ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब नाराज है अपनी पार्टी से, और मियां नवाज शरीफ साहब का ये भी कहना है, किसी ने कोट किया अभी, मैं आपको कह रहा हूं, मुझे नहीं पता कि ये फैक्ट है, उन्होंने कहा कि मैं बाहर निकल के खुर्शीद शाह साहब से मिलूंगा क्योंकि उन्होंने मेरा साथ दिया, मेरी पार्टी ने मेरा साथ नहीं दिया। देखिए, जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है, मैं किसी हद तक ख्वाहिश साहब से एग्री करूंगी कि ये जो एक तासुर है, जिस तरह से मियां साहब का साथ देना चाहिए था पार्टी के लोगों ने, शायद उस तरह से उन्होंने नहीं दिया, तो एक डिसअपॉइंटमेंट तो होती है। वैसे क्या करना चाहिए था? देखिए, सबसे पहली बात तो ये थी कि ये एक नहीं काफ़ी दफ़ा हो चुका है, जब भी वो जिला वतन होने के बाद, या इस दफ़ा तो अपनी मर्जी से गए थे, पाकिस्तान जब वापस आते हैं तो जिस तरह से अगर तारुल कादरी साहब के लोग पहुंच सकते हैं एयरपोर्ट तक, तो फिर इनके लोग क्यों नहीं पहुंच सकते थे? और लोग थे भी, ऐसा नहीं था कि लोग नहीं थे, लोग सड़कों पर निकले थे। वैसे डॉक्टर साहब साथ देते रहे, ये हर पेशी पे मियां साहब पे चले, बल्कि मुचलके भी इनके लगे। बिल्कुल ऐसी बात है, लेकिन ये है कि एट लार्ज वो जिस तरीके से उनके लिए साथ लोगों को निकलना चाहिए था, जो इनकी बाकी लीडरशिप है, शायद वो उस तरीके से नहीं निकल सकी, तो एक डिसअपॉइंटमेंट का एलिमेंट तो जरूर है, और वो नजर आता है। अब वो एक एतराज ये भी किया जाता है कि पार्लियामेंट के अंदर कोई आवाज नहीं उठा रहा, पार्लियामेंट के बाहर कोई आवाज नहीं उठा रहा। ठीक है, वो शाह साहब, मीडिया पे चंद लोग बोलते हैं, उन्होंने बिल्कुल कहा है, क्योंकि उनकी बात से और किसी जगह पे नजर नहीं आती पार्टी। उनकी बात से मैं, मियां साहब ने जो बात की है, वो उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त बात की है कि जो आवाज ज्यादा वोकल है, जो ज्यादा सुनाई देती है, जिसकी गूंज सुनाई देती है, वो पीपल्स पार्टी है, जो उनके हक में बोल रही है। इनके अपने लोग बोलते तो हैं, लेकिन कुछ थोड़ा सा उसमें झिझक होती है, या जो भी ये बड़ी पर्सनल सी बात आपने की है, और सेनेटर साहिबा ने भी इस पर गुफ्तगू की है। पीपल्स पार्टी के बहरहाल मशहूर हैं, इन्होंने हमेशा अच्छे अंदाज से, बड़ा पॉजिटिवली, और अपोजिशन का फॉरम अपनी जगह पे, लेकिन जो एक पॉलिटिकल मेच्योरिटी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर, इनका एक कल्चर है, उसके तहत उन्होंने साथ दिया। हमारा भी मियां नवाज शरीफ साहब का, हम इनके मशहूर हैं, अलग बात है। लेकिन जो आपने ये बरह रास्त एक एलिगेशन लगाया है, मैं समझता हूँ उसकी वजाहत ज़रूरी है कि पार्टी ने मियां नवाज शरीफ साहब का किसी जगह पे साथ नहीं दिया, या मियां साहब के दिल में ऐसी कोई बात है, क्योंकि आपका प्रोग्राम जहां जहां और बहुत जगह बरजीश ताहिर साहब के नाम से, उनके हवाले से खबर छपी है बाकायदा कि मियां साहब ने बरजीश ताहिर साहब से कहा कि मैं हमेशा जेल बर्दाश्त करता हूं, मैं अंदर होता हूं, बाकी सब लोग बाहर होते हैं और भूल जाते हैं मुझे। बरजीश ताहिर साहब, मैं नाम दे देता हूं सर आपको, बरजीश ताहिर साहब या तो स्टेटमेंट खुद है, लेकिन चूंकि मैं अर्ज कर रहा हूं कि आपका प्रोग्राम बहुत जगह पे देखा जाता है, देखने वालों की तादाद बड़ी है, हमारी पार्टी के वर्कर्स की इसमें दिल आजारी हुई है। लेकिन मियां जावेद लतीफ साहब के हवाले से खबर मैंने खुद पढ़ी थी, उनके हवाले से भी यही बात। नहीं, मैं तो कह रहा हूं, यहाँ पर टीवी पे स्टेटमेंट देना, अब तक खबर तो छापने से खबर तो अखबार में होती है ना सर, छपी होती है, आप तरदीद करते हैं। खबरों की जो किसी ने कोई तरदीद नहीं की, जो सदाकत होती है वो आपको भी पता है, आपसे सीनियर कौन जर्नलिस्ट होगा, हर खबर सही नहीं होती। लेकिन मैं दो तीन बातें लोगों नाम दे दिए, मैं लोगों का नाम लेने से पहले, ये फोरम हाजिर है, उन दोनों में से कोई शख्स अगर इसको क्लैरिफाई करना चाहे, मुझे कोई खुद करेंगे, मैं खुद भी उनसे पूछूंगा, वो खुद भी करेंगे। बुखारी साहब ना सर, आपने सारी पार्टी का वो क्या कहें इल्जाम लगा दिया है, एक एक वर्कर यकीनन इससे उनको तकलीफ हुई है। मैं सिर्फ चंद बातें इसमें करूंगा। मियां नवाज शरीफ साहब लीडर्स की बात कर रही हैं, पेशियां हुई, वो अल्लाह ताला के फजल से जिस तरह वर्कर वहां पे रहे, मुझे भी एजाज हासिल है। आपने कहा, मुझे फख्र है इस बात का कि हम सब डट के अपनी कायद के साथ खड़े हुए। एयरपोर्ट पे जो आपने कहा, देखें एयरपोर्ट से हमने को मियां नवाज शरीफ साहब को पुलिस कस्टडी से छीनना नहीं था, वो खुद गिरफ्तारी देने के लिए आ रहे थे, रेंजर्स पुलिस सारे आगे खड़े थे, सिंबॉलिक एक मार्च था, वहां तक पहुंचे। दूसरी बात यह थी कि मियां साहब को, आखिरी बस ये दो पॉइंट है कि मियां नवाज शरीफ साहब को इस वक्त जो रास्ता है उनकी रिहाई का, पार्टी की जदोजहद का, वो कानूनी चारा जोई है। वो पार्लियामेंट के अंदर आवाज तो हम उठा रहे हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि पार्लियामेंट में हमला कर दें, वो हमारी पार्लियामेंट में डॉक्टर साहब आप तो बड़े संजीदा आदमी हैं, ये फैसला पार्लियामेंट में तो नहीं करना ना, ये फैसला तो जुडिशरी ने करना है। कानूनी चारा जोई वो हम कर रहे हैं, हर फोरम पे कर रहे हैं। जी, वही रास्ता है। बुखारी साहब, मैं ये कह रहा हूं कि डॉक्टर साहब, लेकिन आप बताएं, आप नुक्ता बयान कीजिए। सर मैं कह रहा हूं कि डॉक्टर साहब समझदार आदमी है, भला आदमी है, लेकिन अर्ज ये है कि डॉक्टर साहब भी पूरी तरह जानते हैं कि पार्लियामेंट में ये आवाज भले उठाएं, फैसला पार्लियामेंट ने नहीं करना, फैसला जुडिशरी ने करना है। मैं आपको ये पहले कह चुका हूं, हुकूमत तो यही कर सकती, हुकूमत तो यही कर सकती है ना सर, कि उनको जमानत मिलती है, खुदा न खास्ता हुकूमत उनकी इलाज में उनका इत्मीनान जो है वो बाहर जाके इलाज कराने में है, अगर खुदा न खास्ता हुकूमत उनको रोकती है तो फिर हुकूमत को मुर्दे इल्जाम ठहराए, और अगर जुडिशरी उनको जमानत ना दे तो फिर हुकूमत कहां से आ गई बीच में।
इस मुल्क में तो मैंने तमाम- ब्रेक लेनी है, लेकिन एक सवाल आपके पास छोड़ के जा रहा हूं। ये सर, ये लैपटॉप का इशू जो था मियां शहबाज शरीफ साहब का, आज तो आपकी अपनी वजारत ने लिख के दे दिया कि उसके अंदर कोई करप्शन नहीं हुई। तो ये पुराने जो केसेस आपने खोले थे वो वाइंड अप हो रहे हैं और गवर्नमेंट ने अभी तक काम करना शुरू नहीं किया, तो ये कैसे गवर्नमेंट तो काम कर रही है। और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। शाह साहब ये फरमाइए सर, ये लैपटॉप का क्या इशू है सर? वो तो नैब के अंदर केस है मियां शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ कि वो लैपटॉप गलत खरीदे गए, उसमें मेगा करप्शन हुई, लेकिन अब गवर्नमेंट खुद कह रही है कि किसी किस्म की कोई करप्शन नहीं हुई। तो इसका मतलब ये करप्शन की सारी स्टोरीज या इस टाइप की स्टोरीज गलत थी, झूठी थी? देखें जो सब ऐसे है, पहली बात तो ये है कि मैं अभी तक मैंने फैसला उसका देखा नहीं है या उसमें कोई किया नहीं है। कल मैं बेहतर पोजीशन में होऊंगा उस पर बात करने के। मैं आई एम नॉट द वन हु जंप द गन्स। दूसरी बात यह है कि मैं चूंकि सारा दिन उस पर रहा। तीसरी बात यह है कि नैब को हम सबको पता है, ये दोनों बैठे हुए हैं मेरे दोस्त पीपल्स पार्टी से और नून से, नैब का इदारा हुकूमत के नीचे नहीं आता। नैब के मौजूदा जो स्ट्रक्चर है, नैब का मौजूदा स्ट्रक्चर जो है वो पीपल्स पार्टी और नून लीग का जो वो था इनके अरेंजमेंट के साथ बना हुआ है। उससे पहले नैब का स्टार्ट कहाँ से हुआ? एहतसाबुर रहमान साहब ने वो शुरू किया, उसके बाद वो उस पर आया। अब बात यह है कि हर चीज़ ने एविडेंस पे करना है। अब मैं इस पर बेहतर कमेंट कल कर सकूंगा क्योंकि मैं अभी ये टिकर्स देखे हैं तो कोई इशू नहीं। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात सर। ये लेकिन मुझे ये पता है कि मेरे पास चीजें नहीं है, फैक्ट्स नहीं है। लेकिन मुझे नैब का एक और मैं इशू बताऊं सर, आपकी चॉइस साहब गवर्नमेंट है खैबर पख्तूनख्वा की, चॉइस साहब एक मिनट वो सर वहां की मेट्रो एक बहुत बड़ा स्कैम आएगा सर, उसमें बहुत लोग लपेटे जाएंगे। चॉइस साहब एक मिनट आए। पहली बात तो ये है कि किसी के खिलाफ हमारा नजरिया ये है तरीके इंसाफ का कि मैं हूं, एक्स हो, वाई हो, जेड हो, जिस पे करप्शन साबित हो जाए उसको कोई पार्टी का मसला ही नहीं है वो कौन सी पार्टी से है। जो भी पब्लिक एक्सचेकर का नुकसान किया है उसके साथ वही होना चाहिए जो एक आम मुजरम के साथ होना चाहिए। किसी पे इल्जाम लगता है वो साबित नहीं होता, दैट इज डिफरेंट। लेकिन इस केस पे इंशाल्लाह ताला आई विल टॉक टू। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। अच्छा डॉक्टर साहब ये फरमाइए सर, ये तो देखे ना गवर्नमेंट ने आज उनके हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने खुद लिख कर दिया है कि ये जो स्कैम है गलत है और लैपटॉप में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। तो देखिए गवर्नमेंट इसका मतलब ये है कि मेरिट पे काम कर रही है। ये जो आप कहते हैं ना गवर्नमेंट काम नहीं कर रही या ये जो है ये बाइस्ड है या जानबदार हैं, जो इनका एक्ट है वो तो साबित नहीं करता कि ये जानबदार है। देखिए अगर गवर्नमेंट ने मियां शहबाज शरीफ साहब के दौर में जो काबिल स्टूडेंट्स को और तमाम यूनिवर्सिटीज़ को लैपटॉप्स दिए गए, मैं समझता हूँ कि उनका उस प्रोजेक्ट के हवाले से, उस प्रोग्राम के हवाले से ये लिख के देना कि इसमें किसी तरह की करप्शन नहीं हुई। पहले तो ये कि उस प्रोग्राम को, उस तमाम स्कीम को एंडोर्स करता है कि वो एक टॉप लेवल की स्कीम थी। एंडोर्स तो नहीं करता, इनकी गवर्नमेंट है ना, तो हम अगर वो चाहती तो ना लिख कर देते सर। मैं कहता हूँ कि जिस इदारे ने भी ये लिख के दिया है मैं उन्हें अप्रिशिएट करता हूं। इदारा किसके अंडर है ना? चीफ एग्जीक्यूटिव के अंडर है ना? उन्हें हक और सच बोलने की तौफीक दी है, मैं उन्हें अप्रिशिएट करता हूँ। तो बड़ी अच्छी बात है अंडर किसके ये सर? ये तो गवर्नमेंट बता दें। उस्मान बुज़दार की गवर्नमेंट में आप मुतमईन कौन नहीं है? थे, लेकिन देखिए वो मेरिट पे फैसले कर रहे हैं। जी वो उस्मान बुज़दार साहब की पूरी गवर्नमेंट की बात नहीं हो रही। मैंने जिस इदारे ने लिख के दिया है मैंने उसे अप्रिशिएट किया है। ज़ाहिर है हुकूमत का इदारा है, लेकिन मैंने कहा कि इस दौर में भी हक और सच की बात उन्होंने लिख दी, वो काबिल सताइश है। रुबीना साहब आप तो क्यों पेशावर आती जाती रहती हैं, आपको महसूस नहीं होता है कि वहां पे भी एक नैब का बहुत बड़ा केस तैयार हो रहा है? जो मेट्रो है वो 100 अरब तक पहुंच गई है, खैबर पख्तूनख्वा मुकम्मल नहीं हुई, अब बन गई है तो पता चला कि बस नहीं गुजर सकती उस पर और तोड़ी जा रही है। देखिए केस तो बेरबाद की बात है, बनेगा या नहीं बनेगा, लेकिन जितनी तकलीफ पेशावर के शहरियों को इस BRT की वजह से उठानी पड़ी है और मुझे लगता है फ्यूचर में भी इसके बनने के बाद भी उठानी पड़ेगी, क्योंकि बगैर प्लानिंग के जब मंसूबे शुरू किए जाते हैं तो अभी भी बारिशें हालिया जो हुई हैं उसमें आपने देखा कि जो अंडर पासेस थे, बाकी जो रोड्स थे, वो जो डैम्स 350 ऐसे तो नहीं है, लेकिन कम अज़ कम वो BRT की वजह से नज़र आ रहे थे पेशावर में कि वो 350 डैम्स हैं। तो एक बहुत बुरी प्लानिंग की एक मिसाल है BRT, और वो बन भी जाएगी। मैं समझती हूँ कि पेशावर के लिए एक बहुत बड़ा ये अजाब है जो कि बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करके बनाया गया। ठीक हो गया। शाह साहब ये फरमाइए सर, ये गवर्नमेंट, क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब खुद ये कहते हैं कि मैं अपनी सेहत की मुझे इतनी फिक्र नहीं जितनी मुल्क की फिक्र है, कि गवर्नमेंट कर कुछ नहीं रही, और स्पेशली पंजाब के हवाले कहते हैं कि इतनी गंद हो गया, सफाई नहीं है, लाइटें नहीं है,
पंजाब में कुछ नहीं हो रहा, तो ये वाकई कुछ नहीं हो रहा शाह साहब? सर मैं आपको अर्ज करूं चौधरी साहब, हो बहुत कुछ रहा है। ये जो कह रहे हैं कि ये जो वो PSTP है वो उसका पूरा नहीं खर्च हो सकेगा, ये नहीं हो सकेगा, हो बहुत कुछ रहा है। एक चीज मैं समझता हूं कि मीडिया में ये आधे से ज्यादा इनकी हुकूमत चली है मीडिया पे, और मीडिया को करके जाके एक करा देना, कोई ना कोई पत्थर खोल देना, कोई ना कोई ये कर देना, रोज नजर आ जाना, एक बंदा का सेंट्रिक था। अब ये है कि यहाँ पे, और चीफ मिनिस्टर का कसूर ये है कि हमारा चीफ मिनिस्टर फ्लैशी नहीं है, वो एक गरीब जगह से आया है और वो साउथ से आया है जो कि एक महरूम तबका है। PTI ने ये बताया है लोगों को कि हम वहां से लोगों को लाएंगे जहां से ये है। आप थोड़ा वक्त गुजरने दीजिए, इंशाअल्लाह ताला नजर भी आएंगे, और हम जो प्रोजेक्ट लाएंगे वो आवाम की फलाह के लिए होंगे, और हम इंशाअल्लाह ताला पोल्यूशन के लिए, आप देख लें किस तरह हम दरख्तों के लिए जा रहे हैं, सेहत के लिए और हेल्थ के लिए, ये तीन चीजें अल्लाह ताला के फजल से नजर आएंगी। जी वक्त ही साबित करेगा, प्लस है ये, वक्त साबित करेगा। भाईजान अगर वक्त साबित नहीं करेगा तो हमें हिसाब देना पड़ेगा। लेकिन सर वो हिसाब देने से पहले सर पूरे सूबे का बेड़ा गर्क हो जाएगा सर। सर बिल्कुल नहीं होगा बेड़ा गर्क, इंशाअल्लाह ताला पूरा सूबा तरक्की करेगा, और हम अगर नहीं करेंगे तो हिसाब देना करेगा, और अगर अच्छा कर गए तो फिर दो कलमा खैर कहीं से आ जाएंगे, फिर इंशाअल्लाह ताला आप भी कहेंगे कि ठीक हो रहा है, आप भी कहेंगे कि मेरे और आपके लिए ठीक है, काम कर रहे हैं, करना चाहते हैं, करेंगे लेकिन इंशाअल्लाह, आपको जल्दी बहुत है डॉक्टर साहब। करेंगे इंशाअल्लाह। 6 महीने का और 40 साल का फर्क बहुत होता है। आपने जो आखिरी बात की है, खतरा मुझे भी इस बात का है, खतरा मुझे भी इस बात का है। देखें जो सब, किसी को भी इस उम्मीद में, मैं ये बात कह रहा हूँ, इस उम्मीद में, उस खुशफहमी में नहीं रहना चाहिए कि कोई भी हुकूमत, वो PTI की हुकूमत हो, वो कोई और हुकूमत हो, तो 6 से 8 महीनों के अंदर पूरे का पूरा मंजर ही बदल दे और मुल्क में इनकलाब ले नहीं बदल सकते ना, मगर हम बदलेंगे इंशाअल्लाह, वक्त पूरा करेंगे। वो एक आम आदमी की जिंदगी में क्या मुश्किलात में कमी हो रही है या ज्यादती हो रही है। पीर साहब भी ज़ाहिर है पार्लिमानी सियासत से ताल्लुक है इनका, ये भी गली मोहल्लों की सियासत करते रहे हैं सारी जिंदगी। इनसे पूछे, इन्होंने कहा ना हमें दिल पे हाथ रख के बताएं, ये दिल पे हाथ रख के बताएं कि लोगों की जिंदगी में मुश्किलात में कितना इजाफा हो रहा है, महंगाई कहाँ जा रही है। अभी तक ये नहीं बता सका ये बिजली के बिलों को क्या मुसीबत पड़ गई है। 5-5 हजार बात तो ये है, बिल आ रहे हैं, ये कोई जवाब नहीं। MPs अपने तनख्वाह नहीं दे पा रहे सर, पहली बात तो ये है, आप बात तो सुने ना, जवाब तो इस तरह की बातें कर रहे हैं, लेकिन उनके जो मोतरफ हैं बहुत ज्यादा, उनकी बहुत तारीफ करते हैं, वो काफ लीग है, और काफ लीग ने तो उनको अल्टीमेटम दिया कि अगर इनको हटाया तो हम ये कोलिशन से निकल सवाल और था। पहली बात तो ये कि मैंने काफ लीग को नजर आ रही है, हम सबको नजर नहीं आ रही है। बात तो सुन लेना, काफ लीग देखे ना, काफ लीग के साथ पीपल्स पार्टी में उस वक्त तो मैं भी था, उस वक्त काफ लीग के साथ क्या क्या नजर नहीं आया था पीपल्स पार्टी को, छोड़े आप इस बात को। पूछ रहे हो ना पीर साहब, मैं देखे ना रूबी नबी, मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि पहले तो इन्होंने तो दिल पे हाथ रखा नहीं, मैं दिल पे हाथ रख के कहता हूं कि इनका बोझ हम अभी तक उठा रहे हैं, इनका बोझ हम अभी तक उठा रहे हैं। कर रहे हैं ये गैस के बिलों में कुछ थोड़ी सी, सर गैस के बिल इंशाल्लाह दुरुस्त होंगे जल्दी, गैस के बिलों में जाती है दुरुस्त होंगे इंशाल्लाह। हुकूमत नुमाइंदे तो है ना जी सर, तो दुरुस्त होंगे ना किबला। जितनी आप तवज्जो दे रहे हैं ना वुज़रा पे और जो MPs पे, तो बेहतर ये है कि मैं हूं जावेद चौधरी, और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए, और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए।